Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Suratul A'raf, ruku nomor 13 karenge insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam kya bala nahi? Yahdi rehnumai ki lilladheena un logon ki jo yarithuna waris bante hain al-ardha zameen ke bim ba'di ba'd اہلیہ اس کے رہنے والوں کے ان کے لو اگر نشاؤ ہم چاہیں اصبناہم پکڑ لیں ہم انہیں بذنوبہم بوجہ ان کے گناہوں کے ونطبعو اور ہم مہر لگا دیں علی قلوبہم ان کے دلوں پر فہم پھر وہ لا یسمعون نہ وہ سنیں تلکا یہ القرا بستیاں ہیں نقصو ہم بیان کر رہے ہیں علیکا آپ پر من انبائها ان کی خبروں میں سے ولقد اور البتہ تحقیق جاءتهم آئے ان کے پاس رسلهم رسول ان کے بالبینات ساتھ کھلی نشانیوں کے فما پسنا کانو تھے وہ لیؤمنو کہ وہ ایمان لاتے بما بوجہ اس کے جو کذبو انہوں نے جھٹلایا من قبل اس سے پہلے کذالک اسی طرح یطبعو مہر لگا دیتا ہے اللہ اللہ علی قلوبی دلوں پر الکافرین کافروں کے وما اور نہیں وجدنا پایا ہم نے لأکثرہم ان کی اکثریت کے لیے من عہدن کوئی عہد وان اور بے شک وجدنا پایا ہم نے اکثرہم ان کی اکثریت کو لفاسقین البتہ فاسق ثم پھر بعثنا بھیجا ہم نے من بعدہم بعد ان کے موسیٰ موسیٰ کو بھی آیاتینا ساتھ اپنی نشانیوں کے الہ طرف فرعون فرعون و ملائیہی اور اس کے سرداروں کے فظلمو تو انہوں نے ظلم کیا بہا ساتھ ان کے فانظر پس دیکھئے کیفا کس طرح کانا ہوا عاقبتو انجام المفسدین فساد کرنے والوں کا وقالا اور کہا موسیٰ موسیٰ نے یا فرعون اے فرعون انی بے شک میں رسول ایک رسول ہوں میں رب العالمین رب العالمین کی طرف سے حقیق قائم ہوں علا اس پر ان کے لا نہ اقولا میں کہوں علی اللہ اللہ پر الا مگر الحق حق بات قد تحقیق جئتکم لایا ہوں میں تمہارے پاس ببینتن ایک واضح نشانی میں ربکم تمہارے رب کی طرف سے فارسل پس بھیج دو معیہ ساتھ میرے بنی اسرائیل بنی اسرائیل کو قالا اس نے کہا ان اگر کونتا ہے تو جئتا لایا تو بی آیتن کوئی نشانی فأتی تو لیا بہا اسے ان اگر کونتا ہے تو من الصادقین سچوں میں سے فألقا تو اس نے ڈالا عصاہو عصا اپنا فإذا تو یک یک لیا وہ ثعبانن اسدہا تھا مبین واضح ونزع اور اس نے باہر نکالا یدہو ہاتھ اپنا فإذا تو یکا یک یا وہ بیضاء سفید چمکتا ہوا تھا للناظرین دیکھنے والوں کے لیے. چلے رکوع نمبر 13 مکمل ہوا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.